बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वली मुस्बी प्रोग्राम करबला और असर हाजिर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 30 मुहर्रम है, 8 सितंबर है और बुध तरोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत होंगे। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट के इल्म है। आज का प्रोग्राम हमारा खुसूसी है और थोड़ा सा अपने फॉर्मेट से जो है वो हट के है। आज हम बात करेंगे खाके शिफा के हैरत अंगेज जो करामात हैं उसके ऊपर बात करेंगे। आपने बहुत इसके ऊपर लोगों से और उलमा से फजला से बहुत कुछ इसके ऊपर ऑलरेडी जो है वो सुन रखा है कि किस तरह से खाके शिफा जो है वो एक इंसान के आखिरी सहारे के तौर पर जो है वो हमेशा उसको देखा गया है। जब इंसान हर जगह से मायूस हो जाता है और तो उस वक्त देखते हैं कि खाके शिफा जो है वो बाज लोगों को परवरदिगार के इज़्न से जो है वो उनकी जिंदगी में लौटा देती है। तो ये इसके अनगिनत जो है वो वाकयात हैं और लाखों करोड़ों वाकयात रिपोर्ट हो चुके हैं और करोड़ों वाकयात ऐसे हैं जो कि रिपोर्ट नहीं हुए और इसके हैरत अंगेज जो है वो करामात है। इसके ऊपर बात करेंगे। इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हिंदुस्तान से आपकी जानी पहचानी शख्सियत सुल्तानुल उलमा सुल्तानुल ज़ाकिरीन जनाब अल्लामा मिर्जा शफी हुसैन शफक साहब, और हमारे साथ लंदन से मौजूद है जो कि अपनी आप बीती खाके शिफा के हवाले से जिन्होंने पर्सनल एक्सपीरियंस किया है वो भी थोड़ी देर में हमारे साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ मौजूद है लंदन से सैयद खुसरो हसन और उनकी अहलिया सदफ जहरा अब्बास। अपने तीनों मेहमान गिरामी को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, आपकी खिदमत में पुरसा भी पेश करते हैं और सलाम भी अर्ज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और कबला थोड़ी सी तमीज़ी गुफ्तगू हो जाए ताकि और अब्वाब हमारे अज़ान के ऊपर जो है वो रोशन हो जाए, वाज़ी हो जाए। मुख्तलिफ और जहतों के साथ अपने इस बेहतरीन मौजू को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इससे इस्तेफादा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग भी जो है वो इससे बहरामंद हो सकें। तो कबला खाके शिफा की जो फजीलत है और उसके जो करामात हैं इसको थोड़ा सा पेश फरमाइए कि इस हवाले से तवारीख में क्या कुछ कलमबंद किया और क्या कुछ जो है वो उलमा बयान करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल इमामतु फ़ी ज़ुर्रियतिही वल इजाबतु तहता क़ुब्बतिही अश्शिफ़ाउ फ़ी तुरबतिही। ये मैंने पैगम्बर सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है जिसे अपने नाज़रीन को सुनाया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से खिताब करते हुए हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हुसैन, परवरदिगार ने 3 शरफ़ आपकी ज़ात से मुख्तस किए हैं। उसमें पहला शरफ़ यह है अल इमामतु फ़ी ज़ुर्रियतिही, अल्लाह ताला ने आपकी ज़ुर्रियत में इमामत को रखा है। यानी इमाम हसन भी इमाम अली के फ़र्जंद हैं और इमाम हुसैन भी इमाम अली के फ़र्जंद हैं, लेकिन इमामत को अल्लाह ताला ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात से मुख्तस फरमाया कि इमामत हसन मुश्तबा की नस्ल से नहीं, इमाम हुसैन की नस्ल से जारी रहेगी। तो ये एक मखसूस शरफ अल्लाह ने इन्हें अता फरमाया। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अल इजाबतो तहता क़ुब्बतिही, और हैं हुसैन, अल्लाह ने ये शरफ भी आपको अता फरमाया है कि आपके क़ुब्बे विलायत के नीचे जो शख्स भी दुआ मांगेगा अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाएगा। अब यहाँ मैंने तर्जुमा क़ुब्बे विलायत किया है, वहाँ सिर्फ हदीस में क़ुब्बे का लफ्ज़ आया है। उलमा ने लिखा है कि क्योंकि क़ुब्बा रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मुराद है कि वहाँ पर भी अगर कोई शख्स दुआ मांगेगा तो भी कबूल होगी, और अगर जो हमने शबीहें बनाई हैं हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, लंदन में, अमेरिका में, कनाडा में, मुख्तलिफ ममालिक में इमाम हुसैन के रोज़ों की, अगर उन रोज़ों में भी हम सिद्क़ दिल के साथ आएँ और खुलूस के साथ आकर इमाम हुसैन के हरम में तसव्वुर करते हुए दुआ करें तो अल्लाह ताला वहाँ भी दुआ कबूल फरमाता है, उन शबियों में भी कि जो हमने इमाम हुसैन के रोज़ों की बना रखी हैं। तो ये 2 बातें हो गई अल्लाह ताला ने जो इमाम हुसैन को खुसूसी शरफ दिए हैं। उसके बाद तीसरा शरफ आपने फरमाया अश्शिफ़ाउ फ़ी तुरबतिही। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि हुसैन, अल्लाह ने आपको वो शरफ दिया है जो कायनात में अंबिया अलैहिमुस्सलाम को भी नहीं मिला, यानी आपकी खाके तुरबत को शिफा बनाया गया है लोगों के लिए।
تو یہ امام حسین کی تربت کا ایک خاص شرف ہے، جسے اللہ کے رسول نے حدیث میں بھی بیان فرمایا کہ یہ دنیا کے مریضوں کے لیے، یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، یہ صرف شیعوں کے لیے نہیں، یہ کسی قوم اور مسلک کے لیے نہیں، بلکہ انسانیت کے لیے شفا قرار دی گئی ہے کہ اگر کوئی بھی انسان کسی مذہب سے اس کا تعلق ہو، کسی بھی دھرم کا ماننے والا ہو، کسی بھی دین کا ماننے والا ہو، اگر وہ خاک شفا کو شفا کی نیت سے استعمال کرے تو پروردگار عالم اسے شفا دیتا ہے، اور وہ جس مرض میں مبتلا ہوتا ہے اس مرض سے نجات دیتا ہے۔ یہ شرف انبیاء کی قبور کو بھی حاصل نہیں ہے، جو شرف اللہ نے امام حسین علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے۔ اور اس شرف کی وجہ یہ ہے، یہ شرف آپ کو اس لیے ملا ہے کیونکہ آپ نے کربلا کے میدان میں وہ عظیم الشان قربانی پیش کی ہے کہ جس قربانی کے سامنے انبیاء بھی لرزہ براندام ہو گئے، انبیاء کے وجود بھی مرتعش ہو گئے کہ ایسے مصائب و آلام، ایسی مصیبت، ایسی پریشانیاں تو ہم برداشت نہیں کر سکتے جو حسین ابن علی نے کربلا کے میدان میں برداشت کی ہیں۔ اور وہ پریشانیاں جوان بیٹے کے جگر سے برچی کا نکالنا یہ کوئی آسان کام نہ تھا، بڑا مشکل مرحلہ تھا جسے امام حسین نے طے کیا۔ یا 6 مہینے کے بچے کے گلے سے تیر کو نکالنا یہ کوئی آسان مرحلہ نہ تھا، بہت سخت مرحلہ تھا۔ یا پھر یہ کہ انصار اور اصحاب کے دن بھر لاشیں اٹھانا، اور اس کے بعد جس انداز سے، جس عزم سے، جس حوصلے سے امام حسین نے اپنی قربانی اور اپنے رفقا کی قربانی اور اپنا اعزا کی قربانی کربلا کے میدان میں پیش کی ہے، اس پر انبیاء بھی رشک کرتے ہیں۔ تو اللہ نے اسی لیے آپ کو شرف عطا فرمایا کہ آپ کی خاک تربت شفا قرار پائی۔ جبکہ آپ دیکھیں کہ مٹی حرام ہے، اسی طرح سے جیسے مردار کا کھانا حرام ہے ویسے مٹی کا کھانا حرام ہے، لیکن صرف پوری کائنات میں، شریعت اسلام میں اگر کوئی مٹی ہمیں کھانے کی اجازت دی گئی ہے تو وہ امام حسین کی تربت کی مٹی ہے کہ جسے ہم کھا سکتے ہیں اور جس میں ہمارے لیے اللہ نے شفا رکھی ہے۔ شفا رکھی ہے، تو یہ تو اس میں جو ہے کہ پوری دنیا میں، اور قبلہ مطلب یہ ایک ایسا زندہ یہ معجزہ ہے، ایک ایسا باقاعدہ ایک اعلان کرتا ہوا ایک ایسا معجزہ ہے جو کہ روز عاشوراء جہاں جہاں پر بھی جس مٹی کے اندر خون امام حسین السلام موجود ہوتا ہے، جب چاند کی جو قمری تاریخ سے عاشوراء دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوتا ہے، وہ تربت کی مٹی جو ہے وہ وہاں پر سرخ ہو جاتی ہے اور امام حسین السلام کی مظلومیت کا اعلان کرتی ہے۔ ان تمام لوگوں کے لیے جو اکثر سوال کرتے رہتے ہیں، کہ کنفیوز رہتی ہیں، چیزیں سمجھ میں نہیں آتی، یہ مٹی جو ہے وہ ان کے لیے بین دلیل ہے کہ اسلام ایک سچا مذہب ہے، اور اس کے جو اس کے پیشوا ہے ان کا رابطہ خدا کے ساتھ کس قدر قوی اور وہ کس قدر خدا کے برگزیدہ چنے ہوئے ہیں۔ یہ ہر سال، کیونکہ عاشوراء ایک رسمی طور پر نہیں منایا جاتا، بلکہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ عاشوراء برپا ہوتی ہے، جس طرح سے شب قدر برپا ہوتی ہے اسی طرح عاشوراء بھی برپا ہوتی ہے، اور تربت امام حسین علیہ السلام کی مٹی پوری دنیا میں سرخ ہو کر امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت کا اعلان کرتی ہے، وہاں پر اسلام کی حقانیت کا بھی اعلان کرتی ہے۔ تو بہت خوبصورت قبلہ نے جو ہے وہ تمیدی گفتگو سے پروگرام کا آغاز کیا، اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سید خسرو حسن اور آپ کی اہلیہ صدف زہرا عباس۔ تو ہم جاننا چاہیں گے آپ نے خاک شفا کے حوالے سے جو پرسنل ایکسپیرینس کیا وہ ہمارے ناظرین کے ساتھ خسرو صاحب پیش فرمائیے، شیئر کیجیے ہمارے ساتھ۔ جی السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ جیسا کہ مولانا صاحب نے کہا، ہمارا پرسنل ایکسپیرینس رہا، ویسے تو ہم کافی سنتے ہیں، مولانا اسے پڑھتے بھی ہیں، مگر جب تک آپ کے اوپر اپنے اوپر نہیں بیتتی، جب تک آپ خود ایکسپیرینس نہیں کرتے تو آپ کو ایک تو اندازہ نہیں ہوتا، اور دوسرا ہم لوگوں کے ایمان ویسے نہیں ہے کہ ہمیں صرف کہنے پہ یا سننے پہ یقین آ جائے۔ اور جب ایسا واقعہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، جب آپ خود ایکسپیرینس کرتے ہیں تو نوعیت ہی الگ ہوتی ہے۔ اور پھر یہ والی چیز جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ بہت زیادہ دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ ریکارڈ نہیں ہوتا، رپورٹ نہیں ہوتا۔ واقعی میں مطلب یہ ایسی چیز ہے کہ آپ علی اعلان بہت سے لوگ نہیں کرنا چاہتے، نہیں بتانا چاہتے۔ ہمارے ساتھ جس طرح سے واقعہ پیش آیا، یہ پچھلے سال کی بات ہے اور کووڈ کا پیک سیزن تھا۔ 26 جون صدف جو ہیں یہ آفس جا رہی تھیں، اور ٹرین کے اوپر لنڈن برج کے قریب ان کی لیفٹ سائڈ جو ہے
रिस्पॉन्स नहीं कर रही थी, रिस्पॉन्ड नहीं आ रहा था रिस्पॉन्स। इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड दे दूं। सदफ को 2018 में पहली दफ़ा प्रॉब्लम हुआ था, जो उन्होंने जीपी के पास जाके उन्हें बताया था कि थोड़ा सा नमनेस हो रही है लेफ़्ट साइड पे, थंब में, और पेन तो नहीं, मगर उन्होंने कहा था ऐसा बर्निंग सेंसेशन जैसे आपकी खाल जैसे जलती है, ऐसा सर में हो रहा था। तो जस्ट स्टैंडर्ड जो होता है उनका पैरासिटामोल वगैरह वो उन्होंने बोल दिया। बाद में थंब के लिए उन्होंने कह दिया कि आप ये अर्ली साइंस ऑफ आर्थराइटिस हैं, तो उसके लिए ग्लव्स यूज़ कर लें आर्थराइटिस के। बट फॉलोइंग ऑन 2 साल के बाद लास्ट ईयर 26 जून को जब ये जा रही थी ऑफिस, उस वक्त इनको एक्सपीरियंस हुआ कि लेफ़्ट साइड जो है वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है। तो उन्होंने फ़ोन किया और इनको अब आगे मेरे ख्याल में मैं सदफ को कहता हूँ कि वो बताएं, क्योंकि उन्होंने ही एक्सपीरियंस किया था जो उन्होंने फ़ोन कॉल वगैरह की और जो उन्हें बताया। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। मैं ऑफिस के लिए जा रही थी, ट्रेन खाली थी, कोविड का टाइम था, लॉकडाउन हुआ था, ट्रेन बिल्कुल खाली थी और एकदम से मुझे लगा जैसे मेरी उल्टी साइड जो है वो हैवी हो गई है और नम होना शुरू हो रही है, इसके अंदर कोई हरकत मुझे महसूस नहीं हो रही थी। तो मैंने जीपी को फ़ोन किया, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप फ़ौरन इमरजेंसी में जाएं। मेरा बेटा घर पे था मेरे हस्बैंड के साथ। मैं लंदन ब्रिज से उन्होंने तो कहा था कि आप लंदन ब्रिज पर ही उतर के किसी स्टाफ मेंबर को बोल के और एम्बुलेंस कॉल करें। तो मैं हिम्मत करके वापस आई, घर आई। मैंने अपने हस्बैंड को लिया, अपने बच्चे को मैंने किसी के साथ छोड़ा और मेरे जहन में ये था कि मैं बस अभी गई और अभी आई, कुछ नहीं है, ये हल्का सा कभी कभार ये एंग्जाइटी और टेंशन और ये कोविड की वजह से ये हो जाता है। खैर हम हॉस्पिटल गए, उन्होंने चेकअप किया, थोड़ा सा फिजिकल एग्जामिनेशन किया, कोई 20 मिनट का था। डॉक्टर यंग डॉक्टर था लेकिन माशाल्लाह बहुत ही इन्फॉर्म्ड और एक्सपीरियंस डॉक्टर था। तो उसको शक हो गया, उसने कहा कि मुझे शक है कि ये ट्यूमर की निशानी है, एकदम से आपकी बॉडी नम कर गई और वीकनेस है, आपसे उठाई नहीं जा रही चीज़ें, पकड़ी नहीं जा रही सही से, चला सही से नहीं जा रहा, आपकी चाल थोड़ी सी अजीब सी है, तो मुझे आपको स्कैन के लिए भेजना है और ट्यूमर के स्कैन के लिए भेजना है। और डॉक्टर ने मुझे कहा कि मैं स्कैन नहीं कराता क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होते हैं, स्पेशली जब आप ब्रेन का स्कैन करें। लेकिन उसने मुझे कहा कि 100 में से 99% जब मैं कराता हूँ तो मेरा शक सही निकलता है, तो मुझे लगता है कि तुम्हें ये एक है, तो वो स्कैन में ही हम उन्होंने इमरजेंसी में मेरा स्कैन किया, सीटी स्कैन किया हॉस्पिटल के अंदर। उनकी इमरजेंसी थी तो घंटे सवा घंटे के अंदर रिजल्ट आ गए। उन्होंने बाहर आके हम दोनों को बुलाया और उसने दिखाया कि ये आपका स्कैन है और ये ट्यूमर है आपका बीच में, और इसके ट्यूमर के बीच में कैंसर, और बहुत ही ख़तरनाक किस्म का कैंसर है, बहुत ही जल्दी बढ़ रहा है ये कैंसर, आप अभी तो नहीं जा सकती, हमें MRI करना पड़ेगा आपका, और उससे हमें ज़्यादा पता चलेगा कि ये किस नौयत का है और कितना ख़तरनाक हो सकता है। मेरा बच्चा छोटा और फैमिली भी इधर हमारी नहीं है, तो परेशानी हो गई थी। वो उस वक़्त सिर्फ 8 साल के थे, तो घर मुझे तो छोड़ दिया इन्होंने हॉस्पिटल, ये घर आ गए क्योंकि इनको इजाज़त भी नहीं थी आने की। खैर मैं बहुत परेशान हुई उसमें, मैं बहुत परेशान थी हॉस्पिटल के एडमिट जब मैं इमरजेंसी में हुई भी थी, और बस मैं यही सोच रही थी, मुझे बहुत रोना भी आ रहा था, मैं यही सोच रही थी कि मौला परदेस है, परदेस में शहजादी आप भी गई थी, आपके भी छोटे बच्चे थे, आप सहारा आपके जो है मौला थे, चौथे इमाम थे, वो आप थे, आप उनको लेके गई है, मैं आपको अपना सहारा बनाती हूँ और मुझे मेरे बच्चे के लिए आप वापस लेकर आइए, सिर्फ इतनी दे दीजिए कि मैं अपने बच्चे को बड़ा कर लूँ। फिर रात का वक्त था, नींद तो आ नहीं रही थी, बस रोना ही आ रहा था। 12:15 या 1:15 का वक्त था, मुझे याद आया कि हम छोटे होते थे, या हमारी वालदा भी अक्सर कोई भी मुश्किल आती थी तो कहती थी बीबी की कहानी सुन लो, शहजादी की कहानी सुन लो, तो जो भी आफत आती है, बला होती है, वो टल जाती है। तो मैंने नर्स को बुलाया
اور نرس سے بولا کہ مجھے کوئی بسکٹ لا دو. میرے پاس فون تو تھا, تو میں فون پہ میں نے بی کی کہانی لگا کے وہ سن لی رات کے وقت. اور جس ایک ماں کی جو تڑپ ہوتی ہے اپنی اولاد کے لیے, ان کو ان کی اولاد کا واسطہ دے کے میں نے ان کو یہی کہا کہ میرے آپ کے لال کا واسطہ, آپ کے حسین کا واسطہ, آپ میرے بچے پہ رحم کر لیں شہزادی. بس پھر ہم گھر آ گئے. ایم آر آئی کا رزلٹ آیا. ایم آر آئی کے رزلٹ میں بہت ہی سیریس قسم کا وہ کینسر آیا. انہوں نے مجھے فوراً انہوں نے کہا ہم تو انتظار ہی نہیں کر سکتے, ہمیں تو فوراً اس کو آپریٹ کر کے نکالنا ہے. انہوں نے فوراً نیورو سرجن سے اپوائنٹمنٹ لیا. ہفتے کے اندر میں نیورو سرجن کی آفس میں بیٹھی ہوئی تھی. وہ ایک الگ ایک گھنٹے کا ان کے ساتھ کنسلٹیشن تھی. بس ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بتا رہے تھے کہ اگر تم بچ بھی گئیں تو اول تو چانسز تمہارے بہت کم ہیں, مشکل سے اگر تمہاری زندگی بہت ہم اچھی بھی کہیں تو 18 مہینے ہے, 1.25 سال سے 18 مہینے تمہیں دیں گے, اس سے زیادہ زندگی نہیں ہے. آپریشن کا کر لیں. اور آپریشن میں اس نے کہا کہ میں پورا, چونکہ یہ اتنا بڑا ٹیومر ہے, یہ کوئی 5 سے 6 سینٹی میٹر کا ٹیومر ہے اور دماغ کے بالکل بیچ حصے میں ہے, تو وہاں تک پہنچنا بھی مشکل ہے. جتنا میں نکال سکتا ہوں وہ اس نے کہا کہ 50 سے 55% میں نکال سکوں گا, تو میں نکالوں گا. میں زیادہ نہیں چھیڑ چھاڑی کروں گا کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی اور کمپلیکیشن ہو جائے. ہم میں بہت تھوڑا سا پریشان جمپنگ کروں گا یہاں پہ, میں تھوڑا سا جمپنگ کروں گا یہاں پہ. آئی ریممبر کہ ہم لوگ جب پہلے یہ ایڈمٹ ہوئی تھیں تو یہ کروٹن یونیورسٹی ہاسپٹل میں تھیں, اور اس کے بعد اسپیشلسٹ یونٹ جو ہے وہ ٹوٹنگ میں ہے سینٹ جارجز میں. ڈاکٹر نونیت سنگھ جو نیورو سرجن ہے, ان سے ہمارا اپوائنٹمنٹ تھا. اور شروع میں تو انہوں نے ہمیں پوچھ لیا کہ آپ کو پتا ہے آپ کیوں آئے ہیں اور کیا سچویشن ہے. ہم نے کہا جی ہمیں پتا ہے, سارے اسکینز وغیرہ دکھائے. اور پھر جہاں سے وہ آپ کہتے ہیں نا پہلا آپ کو جو جھٹکا لگتا ہے, پہلا دھچکا جو ہوتا ہے, وہ میں نے ہی ان سے سوال کیا تھا. میں نے کہا تھا اچھا کہ ورسٹ سیناریو کیا ہے, جس پہ انہوں نے کہا کہ میں یہ سوال پسند نہیں کرتا, مگر کیونکہ اب آپ نے پوچھ لیا تو میں لیگلی اس کا جواب مجھے دینا ضروری ہے. تو انہوں نے کہا کہ جو ابھی سچویشن ہے کہ اس میں میکسیمم اگر آپ کہیں تو 2 سے 4 ویک. تو میں نے کہا 2 سے 4 ویک کا مطلب کس چیز کا؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ لائف ایکسپیکٹینسی. تو وہ تھوڑا سا اس وقت آپ کو شوق لگتا ہے. میں نے کہا کہ مگر یہ برابر میں بیٹھی ہوئی ہیں, ابھی چل کے آئی ہیں, ہم بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ انفارچونیٹلی جو یہ کینسر ہے جس قسم کا ایڈوانس گریڈ کا ایسٹروسائٹوما, یہ اس ایج گروپ میں اٹیک کرتا ہے اور بہت جلدی ڈیولپ ہوتا ہے. باقی جیسا صدف نے کہا کہ انہوں نے یہی بولا تھا کہ اگر میں اپنی بہت کوشش بھی کروں تو میں 50-55 سے زیادہ % وہ نہیں نکال سکتا, کیونکہ ٹیومر ایک الگ باڈی نہیں ہے, وہ آپ کے دماغ کا حصہ بن گیا ہے. تو میں آپ کا پورا دماغ تو نکال نہیں سکتا, تو میں جتنا اس کو نکال سکتا ہوں صرف میں اتنا نکالوں گا. اور اس نے کہا کہ آپ ذہن میں یہ بھی رکھیں کہ جتنی ایڈوانسمنٹ ہو گئی ہے اس کے باوجود کسی کے دماغ میں جانا آسان چیز نہیں ہے. ایک تو اس کے اپنے رسک ہوتے ہیں, اور 50-50 ہے بیسکلی, کہ 50-50 ہے. اور اس نے کہا کہ اگر یہ سروائیو کر جاتی ہیں, سرجری آپریشن کا ہو جاتا ہے, کہ اس کے بعد صدف نے ایسے بتایا کہ میکسیمم یا میڈین لائف ایکسپیکٹنسی جو ہے انہوں نے بولا سال سے اوپر, تھوڑا بہت زیادہ اسٹریچ کر لیا تو 18. اور پھر انہوں نے اس کی سٹیجز بتا دی کہ آپ جو سائنز ہوتے ہیں اس کے, کہتے ہیں کہ آپ کے فوراً ہی جو ہے آپ کی میموری لاس ہونا شروع ہو جاتا ہے, آپ لوگوں کو بھولنا شروع ہو جاتے ہیں, لانگ ٹرم میموریز جو ہے آپ کی وہ اریز ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ انہوں نے کہا کہ یہ مطلب گائیڈ لائنز ہوتی ہیں جس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کس سٹیج کے اوپر آ گئے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ مطلب آلریڈی آپ کا جو لیفٹ سائڈ جو افیکٹڈ ہوئی بھی ہے, کہہ رہے ہیں یہ تو شیور ہے کہ لیفٹ سائڈ سے یہ لیفٹ سائڈ پہ پورا پیرالائسس ہوگا. شی بی پیرالائزڈ فار ریسٹ آف یعنی اس وقت ایک سائڈ کام ہی نہیں کر رہی تھی, لیفٹ سائڈ یعنی کہ رسپونڈ ہی نہیں کر رہی تھی. جس وقت ہم لوگ گئے تھے اس وقت کر رہی تھی, مگر ان کو جیسے ان کا تھم تھا وہ بہت ہلکی یہ کر رہی گرپ نہیں تھی, کر پاتی تھی چیزیں.
مطلب بھول جاتی تھی، جیسے کہ جان کو اسکول لینے جانا ہے، اس کے دوست کو لے کے اپنے ساتھ آنا ہے، تو بھول جاتی تھی اسے پک کرنا، تو میموری تھوڑا سا افیکٹ ہو رہی تھی. اور افیکٹ ہو رہی تھی. صحیح. ہاتھ میں تھم میں تو شروع سے ان کو کافی عرصے سے پرابلم ہو رہی تھی کہ بالکل نمنس تھی، ان کو فیل نہیں ہوتا تھا. تو اینی وے اس کے انہوں نے یہ ساری چیزیں بتائیں. پھر انہوں نے کہا کہ اب یہاں سے آنورڈ جو ہے ہم یہی کر سکتے ہیں کہ جتنی ان کو آسانی دے سکیں وہ ہم کرتے ہیں. اچھا اس وقت تو ہمیں بالکل سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، تو اس نے کہا کہ میں زیادہ بات نہیں کروں گا کیونکہ اب آپ کو سمجھ آ نہیں رہی، آپ ایموشنل ہو رہے ہیں. بس میں نے کہا کہ اچھا پھر ٹھیک ہے، اگر آپریشن کرنا ہی ہے تو پھر کتنا جلدی کر سکتے ہیں. تو اس نے کہا کہ میں چانس نہیں لوں گا زیادہ، ایز سون ایز پاسبل. ان فیکٹ میں وی بوتھ آر ویری گریٹفل ٹو ڈاکٹر نونیت سنگھ. انہوں نے رسک بھی لیا. انہوں نے کہا میں کووڈ ٹیسٹ کا بھی ویٹ نہیں کروں گا، حالانکہ وہ پروٹوکول ہے. کہتے ہیں اگر مجھے ہوتا ہے ٹھیک ہے، آئی ایم ولنگ ٹو ٹیک دیٹ رسک. اور یہاں سے بھی تھوڑا سا ہم لوگوں کو ایکسپیرینس، جیسے صدف نے بولا، بہت ہی ہارش ایکسپیرینس تھا کیونکہ ہم لوگ اکیلے بھی تھے. لندن میں ملنا ملانا نہیں تھا. اسٹرکٹلی ان کو تو بول دیا تھا کہ آپ نے کسی سے نہیں ملنا، اجازت نہیں ہے کسی سے بھی ملنے کی. جسٹ کور یور سیلف اپ، الگ رہیں آپ، ملنا ملانا کچھ نہیں. مجھے بھی منع کر دیا تھا کسی سے نہ ملے، آپ آئسولیٹ کریں کمپلیٹلی جب تک یہ کیس اوور نہیں ہو جاتا. نیکسٹ ڈے ہی اس نے ان کا اپوائنٹمنٹ سیٹ کر دیا تھا آپریشن کا. اور جو پھر وہی ایکسپیرینس ہم کو ہوا کہ انہوں نے کہا کہ آپ مل نہیں سکتے، آپ نے آنا ہے، ان کو مین انٹرنس پہ ڈراپ کرنا ہے اور آپ نے گھر چلے جانا ہے. تو وہ تھوڑا سا ایموشنل رہا. اس بیچ میں ہم لوگ ظاہر ہے آپ کو پتا ہے جب ایسی سچویشن ہوتی ہے تو آپ سے اگر کوئی بولے کہ آپ فلانے کے یہاں جا کے اگر آپ پتھر مار دیں تو آپ کا کام ہو جائے گا، تو آپ وہ بھی کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. ہم ہر جگہ اس لاک ڈاؤن میں کوشش کر رہے تھے. فیملی ممبرز جو ہیں وہ بھی بتا رہے تھے، سب کہہ رہے تھے کہ خاک شفا آپ دیکھیے. اچھا ویسے جب حالات ہوتے ہیں نارمل کنڈیشن تو آپ کو خاک شفا مل جاتی ہے آسانی سے مل جاتی. لاک ڈاؤن میں آپ یقین کیجیے میں نے لندن میں ہر جگہ کوشش کی. امام باہر کا بھی فون کیا، ایک نہیں کئی امام باہر کا فون کیا، کانٹیکٹ ہی نہیں ہو رہا تھا کسی سے. میری فیملی، میری والدہ کے پاس خاک شفا تھی مگر وہ کویت میں، ان سے آرگنائز کرنے کا کیا. میرے بھائی نے جا کے ریکویسٹ بھی کی، ڈی ایچ ایل وغیرہ ان جگہ، سب نے بولا کہ دیکھیے یہ اسکین ہوگا، یہ پھینک دیا جائے گا، یہ وہاں تک نہیں پہنچ پائے گا، تو آپ کوشش بھی نہ کیجیے. اب وہ پریشانی کا عالم کہ آپ کے پاس تھوڑے سے دن ہیں اور اس میں آپ کو دینی بھی ہے. اب مونا اپنی دعا، صدف اپنی دعا کر رہی ہے، میں اپنی دعا کر رہا ہوں اور ایموشنل بھی ہیں. بس گھر پہ مجلس بھی کر رہے تھے، دعائیں بھی کر رہے تھے. انتظار ہو رہا تھا کہ کہیں سے کوئی مل جائے، سپورٹ مل جائے، کہیں سے کوئی ہیلپ مل جائے. میں ان کو اکیلے چھوڑ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ ان کو یہ اسپیشل میڈیکیشن پہ تھیں اس تھوڑے عرصے کے بیچ میں بھی، کیونکہ ان کو سیجرز آ رہے تھے. ایک دفعہ یہ کولیپس بھی ہوئی تھی اسی دوران. اور بس اب یہی کہہ سکتے ہیں مولا کا کرنا کہ آپ کا ہمیں پتہ چلا، ہم نے ریکویسٹ بھیجی، اور اگین میں آپ کا جتنا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے. آپ نے ہمارے لیے آرگنائز کیا. اور بس اس وقت صدف کی بھی حالت ایسی تھی، میری بھی ایسی تھی کہ ہم لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ مولا کیوں نہیں مل پا رہی ہے، ہم پکار رہے ہیں آپ کو، ہمیں کیوں نہیں مل پا رہا ہے. مجھے یاد ہے میں نماز پڑھ رہا تھا، دعا کر رہا تھا، اور میں رو رہا تھا، یاد کر رہا تھا. اس کے بعد جیسے ہی آپ کا ہوا ویسے ہی ایک صاحب اور ہیں انور شاہ صاحب، وہ
वो बेचारे न्यू पोर्ट से, उनको किसी ने बताया वो न्यू पोर्ट से आए डिलीवर करने के लिए, खासतौर पे उनके पास सब तो नहीं था मगर वो तबर्रुक वगैरह वो लेके आए। फिर एक हमारे दोस्त होते हैं वो रेडिंग से आए, उनको पता चला उनके पास भी थोड़ी सी खाक थी मगर तिल्ला ज़ैनबिया की थी। तो उन्होंने कहा कि देखो अब इस वक्त जो कुछ है हमारे पास हम उससे तुम्हारी हेल्प कर सकते हैं। आपसे जो मिलनी थी, अब वो भी फासला है कि आप मैनचेस्टर में, हम लोग लंदन में, ट्रैवलिंग का भी प्रॉब्लम, मैं इनको अकेले छोड़ नहीं सकता। और अगर आपको याद हो बीच में सिर्फ एक रात थी जब हमें वो चाहिए थी कि ऑपरेशन से पहले, अब हम उसमें अरेंज कर रहे हैं कि मतलब कोई टैक्सी ड्राइवर मिल जाए, कोई मिल जाए जो लेके आ जाए। उसमें भी आउट ऑफ द ब्लू इनकी एक अच्छी दोस्त है, उनके हस्बैंड ने कहा कि मैं ले आता हूँ जाके। अच्छा वो बेचारे जो हैं वो जी रात में वो काम करते हैं, तो मैंने कहा कि देखिए आप तो अब ये इतनी वक्त दामद वक्त में हमारे पास गुंजाइश कम हो रही है, तो अब ये बताएं कि वो जो आपने एक्सपीरियंस किया उसके बाद क्या चीजें, मतलब आउट ऑफ द बॉक्स क्या चीजें होना शुरू हुई? आउट ऑफ द बॉक्स अच्छा, जी जब खाके शिफा मिली और खाके शिफा मैंने जो है दुआ करके और खूब इल्तिजा करके मौला को वास्ते देके मैंने उसको ली। ऑपरेशन से एक रात पहले मैं सो रही थी और टेंशन तो थी, मैं सो रही थी। मुझे रात में मैं जागी, मेरी आंख खुल गई और मेरे सर के ऊपर एक बहुत ही वाइट सफेद रंग की रोशनी थी इधर मेरे दिमाग के ऊपर। और मुझे लगा कि मुझे सीजर्स आते हैं और चीजें मतलब थोड़ी सी अजीब सी हो जाती हैं, शायद मेरी नजर का धोखा है। तो मैंने आंखें बंद करके फिर कुछ सेकंड के बाद खोली तो वो रोशनी मेरे सर पे थी इधर, जैसे बहुत बहुत तेज रोशनी और वो थी। फिर एकदम से थोड़ा सा खौफ भी तारी हुआ कि मैं उठाऊं इनको या नहीं उठाऊं। मैं मौला का नाम लेके सो गई। सुबह मैं हॉस्पिटल गई, वहां पर उन्होंने जो है वो स्कैन के लिए फिर लेके गए, वो स्कैन लेकर आए कि एक रात पहले का जो स्कैन होता है, कह रहे हैं हाँ यहाँ पर ये है और ये कल डॉक्टर आके सर्जरी करेंगे। सुबह वो डॉक्टर साहब आए वापस मिलने से पहले सर्जन, तो वो बहुत नर्वस थे, बहुत परेशान थे। वो कह रहे, उन्होंने मुझे कहा कि मैं पूरी रात नहीं सोया हूँ, मैं यही सोचता रहा कि इन तुम्हारी जगह अगर मेरी अपनी बहन होती तो मैं ये सर्जरी कैसे करता, कि इतनी यंग और बेटा भी यंग इनका। तो मैं मेरे पूरी रात मैं नहीं सोया हूँ और मेरी वाइफ ने मुझे सुबह समझाया है, वो भी डॉक्टर है, कि भाई आप अपना काम करिए, जो आपको आपका हुनर है आप वो करिए, बाकी आप ऊपर वाले पे छोड़िए। तो प्रोटोकॉल ये है कि जो मैं जिस किस्म की मैं पेशेंट हूँ तो मुझे व्हील चेयर पे लेके जाएंगे। ये भी मेरे लिए एक मौजज़ा है कि मौला ने मुझे व्हील चेयर पे जाने नहीं दिया थिएटर के अंदर। मैं वॉक करके गई खुद, क्योंकि उनके पास अवेलेबल ही नहीं थी, उनके पास टाइम नहीं था। तो सर्जन आए थे और वो मुझे वॉक करके लेके जा रहे थे और लिफ्ट में बात कर रहे थे कि मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अच्छी तरह हो जाए। मैंने खाना भी नहीं खाया, मुझसे मैं अपनी वाइफ से ये जिक्र कर रहा था कि इसकी जगह अगर मेरी बहन होती तो मेरे तो हाथ कांपते ऐसी सर्जरी परफॉर्म करने के लिए। एक कॉलर को मैं शामिल करूँ, सिस्टर कॉलर को शामिल करूँ, बार बार कॉल आ रही है, ड्रॉप हो गई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मुख्तसर सी कॉल लेंगे। वालेकुम सलाम, ये मैं आगा अली मोती से बात कर सकती हूँ? जी बात हो रही है, बिस्मिल्लाह जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अली मोती साहब, मैं ये आपका प्रोग्राम देखती हूँ और मैं खुद भी एक उसकी तकलीफ करती भी हूँ। लास्ट नवंबर से लेकर आज तक 10-11 मिनट ये जैसे मैंने खाके शफाकत सुना है कोई उम्मीद करती है, क्योंकि मुझे कोविड हुआ था नवंबर में। अच्छा। और उसके बाद ठीक हुई, मुझे रात में बहुत दफा हुई हूँ, लेकिन जितने भी पॉसिबल टेस्ट चीजें सारी निकली है, लेकिन कोई बीमारी वहां से निकली नहीं है। लेकिन मेरी ये हालत है कि मैं उठ नहीं सकती, मैं चल नहीं सकती। और जब किसी और से पूछा तो उन्होंने कहा कि साया है, कुछ है, मैंने कुछ इलाज किया, पढ़ने के लिए दिया उन्होंने। तो मैंने पढ़ना भी शुरू किया तो आज साल का मैं ठीक हुई। मैं ये चाहती हूँ सिर्फ कि आप मुझे भी ये दे सकते हैं, मैं कैसे ले
ٹھیک ہے، پروگرام کے بعد میرا نمبر لے لیجیے گا فون کر کے اسی نمبر کے اوپر، پھر میں انشاءاللہ ارینج کروا دوں گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. نو پرابلم. جزاک اللہ. السلام. جی سسٹر، ہمارا ٹائم چونکہ کم ہو رہا ہے، میں چاہ رہا ہوں کہ پوری بات ڈلیور ہو جائے. ڈاکٹر مجھے لے کے گئے یہی باتیں کرتے ہوئے کہ میں بہت نروس ہوں اور تم بہت مضبوط نظر آ رہی ہو، جو کہ اچھی بات ہے، لیکن یہ آپریشن تھوڑا سا کریٹیکل ہے. تو میں نے ان کو یہی بولا کہ آپ کا جو کام ہے آپ وہ کریے، اور جو اوپر والے کا کام ہے وہ کرے گا. اگر زندگی لکھی ہے انہوں نے تو کوئی بہتر بھی اب یہ سرجری کرے، کوئی بہت ہی چھوٹے گریڈ کا بھی ڈاکٹر کرے، تو شفا تو ان کے ہاتھ میں، شفا تو وہ دیں گے. تو مسکراتے وہ انہوں نے کہا ہاں بے شک بالکل ایسی ہی بات ہے. وہ چلے گئے. اور میں پھر آپریشن انہوں نے کہا تھا کہ یہ چونکہ ہم اتنی اندر تک دماغ کے جا ہی نہیں سکتے، یہ 4 گھنٹے کا آپریشن 5 گھنٹے میں ہم اس کو میکسیمم 5 گھنٹے میں لے آئیں گے، چونکہ دماغ ہم اس کا اتنا کھول نہیں سکتے. جب میں گئی ہوں تھیٹر کے اندر تو میں 8 گھنٹے 7.5 گھنٹے بعد مجھے یہ واپس نکال کے لے کر آئے ہیں. اور ڈاکٹر کا یہ کہنا تھا کہ جب میں نے دماغ کھولا تو ایسا لگ رہا تھا کہ پورا ٹیومر اوپر ہی آیا ہوا ہے، مجھے اندر جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. اوپر ایسا پورا جیسے چمک رہا، میں نے اوپر سے ہی پورا ٹیومر نکال لیا. اس لیے 8 گھنٹے کی سرجری ہو گئی. ہمیں یہ امید نہیں تھی کہ اتنا اوپر ہے، ہم سوچ رہے تھے بالکل اندر ہے. اسکین میں تو آیا تھا کہ دبا ہوا ہے، دماغ کے بیچ میں ہے بالکل. اور انہوں نے جب میرے ہسبینڈ کو فون کیا تو انہوں نے کہا یہ بات یاد رکھنا کہ یہ آ تو گئی ہے لیکن ہاتھ لیفٹ سائڈ اور پاؤں نہیں اس کے کام کریں گے. اور وہ ڈاکٹر نہیں گئے، ان کے اسسٹنٹ ڈاکٹر وہ رات کو 3 بجے تک بیٹھے رہے. میں بیچ آپریشن میں اٹھ کے ہی بیٹھ گئی تھی. ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ ان کو مجھے ٹاپ اپ اینستھیزیا دینا پڑا کیونکہ میں اٹھ کے بیٹھ گئی تھی سرجری کے بیچ میں. خیر 7 گھنٹے گزرے، ڈاکٹر وہیں پہ تھے. ڈاکٹر نے جو ہے کوئی صبح کے 3 بجے ڈاکٹر نے مجھے آواز دی اور مجھے کہا کہ اپنا الٹا ہاتھ ہلا کے دکھاؤ. میں نے الٹا ہاتھ ہلا دیا. انہوں نے مجھے کہا کہ اپنا پنجہ پاؤں کا ہلا کے دکھاؤ. پنجہ بھی ہل گیا. وہ دونوں ڈاکٹرز پریشان، یہ تو سائڈ چلنی نہیں تھی، یہ تو نکال دیا، ٹیومر یہیں سے تو نکالا ہے، تو اس کا کیسے چل رہا ہے یہ. تو پھر بھی ان کو تھوڑا سا شک تھا کہ نہیں یہ کچھ گڑبڑ ہے، یہ صحیح ایسا ہو نہیں سکتا، امپاسبل ہے یہ. خیر اس کے بعد میں اٹھی. انہوں نے کہا تھا اب ہم نے اس کو اتنا اینستھیزیا دے دیا کہ یہ دوسرے دن جو ہے وہ بھی دوپہر یا شام کے وقت اٹھے گی. میں پھر دوسرے دن پھر 6 بجے اٹھ کے بیٹھ گئی صبح کے. اور میں نے ان سے بولا مجھے گھر بات کرنی ہے. انہوں نے کہا گھر تو بات نہیں کر سکتی آپ. میں نے کہا میرے ہسبینڈ اور میرے گھر پر ہے، مجھے فکر ہو رہی ہے، اپنے بچے کی پریشانی ہو رہی ہے. تو ڈاکٹر نے مجھ سے پوچھا آپ میسج دے دیجیے. تو میں کہا بس مجھے یہ پوچھنا ہے میرے ہسبینڈ اور میرے بیٹا ٹھیک ہے، خیریت سے ہے، اور مجھے تھوڑا سا صفائی کا شوق ہے، میں صفائی بہت کرتی رہتی ہوں. اور میں نے ان کو بولا میرے ہسبینڈ سے پوچھیے گا انہوں نے گھر میں ہوور چلا دیا ہے، کیونکہ میں ہوور چلانا بھول گئی تھی. میں سب صاف کرتی رہی تھی، ہوور چلانا بھول گئی تھی. تو ڈاکٹر کا کہنا یہ ہے کہ تم نے جب آنکھ کھولی تم نے اپنی بات وہیں سے شروع کری جہاں تمہاری آخری بات ہوئی تھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، جو کہ بہت پازیٹیو سائن ہے. میموری لاس نہیں ہوا بالکل بھی. اور چونکہ وہ پارٹ تو انہوں نے نکال دیا تھا میرے دماغ سے، میموری کا اور موٹیبلٹی کا، چلنے کا. تو یہ مجھے کیسے یاد ہے؟ انہوں نے میرے ہسبینڈ کو بولا کہ میں نہیں بتا سکتا یہ کیسے ہوا. کہہ رہے یہ اس کا میرے پاس کوئی جواب نہیں، یہ کوئی جواب نہیں. اس کے بعد اور یہ یہاں رکا نہیں ہے معجزہ مولا کا. پھر ہم آگے چلتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ کینسر تو ہے اور بہت ہی خطرناک قسم کا ہے. جب وہ کینسر نکالا تھا تو وہ اتنا جنگجو قسم کا وائلنٹ تھا کہ پہلی ریڈیولوجی کی رپورٹ میں ہی آ گیا تھا کہ یہ گریڈ 3 گوئنگ آن ٹو گریڈ 4، مطلب فائنل سٹیج آف برین کینسر ہے. لیکن اصلی رپورٹ وہ ہے جو بایوپسی کر آئے گی، اور وہ سینٹ جارجز میں نہیں ہوتی، وہ دوسرے کسی ہسپتال میں اسپیشلسٹ دیکھتے ہیں. اچھا بھائی اب اس کا انتظار، وہ انہوں نے پورا مہینہ لگایا. انہوں نے اس کو 3 دفعہ ٹیسٹ کیا اور وہ ہائی گریڈ ٹیومر سے وہ بالکل ہی معمولی سا لو گریڈ ٹیومر نکلا. ڈاکٹر اس کے بعد خود وہ نہیں ہے، جواب نہیں ہے یہ کیسے ہوا ہے، کیونکہ ان کے اب آپ کیا فیل کر رہی ہیں؟ اب آپ ٹھیک ہے ماشاءاللہ بالکل نارمل ہے لائف کے اندر؟ میں بات بھی کرتی ہوں، مجھے ساری چیزیں یاد بھی آتی ہیں، میں گھر کا کام بھی اپنا سارا کرتی ہوں.
फिजियो वाले आए, उन्होंने कहा ये हम तो सोच ही नहीं रहे थे, ये ऑपरेशन के तीसरे दिन की बात है कि ये खड़ी भी होगी, और मैं खड़ी भी थी, मैं चल भी रही थी। सुभान अल्लाह। उसके बाद परवरदिगार उन्होंने फिर इसी भी तरह मेरी इंशाअल्लाह उसके बाद उन्होंने कहा नहीं हम पूरा इलाज करेंगे, चूंकि ये अजीब सी बात है कि ये कैसे हो रहा है। इन्होंने कीमो करा, कीमो में कहते हैं ये होगा, आपको वैसा होगा, आपकी तबीयत इतनी खराब होगी, ऐसा होगा। यकीन जानिए मुझे ना कीमो में एक उल्टी हुई है कि वो कहते हैं तबीयत इतनी खराब होती है आपकी, ना मैं गिरी हूँ। मैं माशाल्लाह पूरे कीमो के अंदर, और मेरी 12 महीने 13 महीने की कीमो है, और पूरे कीमो मैंने घर का काम किया है, मैंने अपने बच्चे को स्कूल भेजा है, स्कूल से उठाया है उसको, खाना बनाया है, सब किया है मैंने, और कोई मुझे सुभान प्रॉब्लम नहीं है। जो डॉक्टर कहता जा रहा था कि अब आप ये नहीं कर पाएंगी, और मौला उनको दिखा रहे थे और हमें दिखा रहे थे, तो मैं वही काम कर रही थी जिनको वो कह रहे थे ये अब ये नहीं कर सकती, अब ये ऐसा नहीं एजाज कर है, इमाम हसन इस्लाम की तुरबत का एजाज है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो नाज़रीन आपने सुना, ये बिल्कुल जो है वो एक फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, बिल्कुल आपको डायरेक्टली जो है वो बात करा रहे हैं। कोई इसमें बीच में रावियान का कोई सिलसिला नहीं है कि फला ने फला से रिवायत की और फला ने फला से रिवायत की है। बिल्कुल सामने जो है वो सैयद खुसरो हसन ने बताया, मिसेस ने बिल्कुल सामने से जो उन्होंने पर्सनल एक्सपीरियंस किया, वो फीलिंग्स और किस तरह से इंसान के सामने हो और उसे कहा जाए कि आप चंद हफ्ते आपके पास हैं या उसके बाद चंद महीने आपके पास हैं, छोटा मासूम बच्चा सामने हो, क्या फीलिंग्स होंगी। थोड़ी देर अगर इंसान सोचे तो उसकी रूह कांपना शुरू हो जाएगी, उसके रोंगटे जिस्म के खड़े हो जाएंगे। फिर ये खाके शिफा अपना काम करती है और आपके सामने जो है वही तमाम चीजें बयान हो रही हैं। यही मजहब हक्का की हक्कानियत की इससे बड़ी और दलील क्या होगी। अब बढ़ेंगे किबला की तरफ। एक मुख्तसर सी कॉल ले लें और उसके बाद हम कॉल नहीं लेंगे, फिर हम मसाइब सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम भाई, बहुत माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह कामयाब करे मौला के सदक़े में सारे बीमारों को। मैं ये कह रही थी कि जो खाके शफा है, कि क्या वो खाके शफा इससे नहीं मिल सकती? जी आप शो के बाद इसी नंबर पे कॉल कर लें इंशाल्लाह। शो के बाद कॉल कर लें इसी नंबर पे, फौरन कर लीजिएगा। क्या वो उससे नहीं मिल सकती हर जगह से? जी अगर हायर की मिट्टी है तो वो वही काम करेगी, मगर अब ये कैसे मालूम हो सकता है कि वो हायर की मिट्टी है या दूर की है, ये तो नहीं कहा जा सकता। अगर हायर की मिट्टी है तो वही काम करेगी। अच्छा, शुक्रिया। ठीक है, जज़ाकल्लाह, सलाम। जी क़िबला तेजी के साथ क़िबला की तरफ बढ़ेंगे और क़िबला इमाम हुसैन सलाम की तुरबत के हवाले से हम चाहते हैं कि मजीद गुफ्तगू हो, जहाँ पे गुफ्तगू आपने रोकी थी, और कुछ थोड़े से उस हवाले से किस तरह से रोज़े आशूरा को खाक जो है वो खून में तब्दील हो जाती है उन तमाम मकामात की तरफ पर जहाँ जहाँ पर खून सैयद शुहदा टपका आपके हलकूम से, ज़िबा शुदा हलकूम से, तो वो आज तक जिस तरह से हलब का पत्थर बड़ा मशहूर है, उसके ऊपर खून ताज़ा हो जाता है बार बार। तो इन तमाम चीज़ों का थोड़ा सा जिक्र करते हैं। अभी हमारे पास पूरे 9 मिनट बाकी है, थोड़े से मसाइल भी सुनेंगे। अली भाई, जैसा कि अभी हमारी बहन सदफ ज़हरा अभी बयान कर रही थी, जिस मंजिल से गुजरी और अल्लाह ताला ने इन्हें जिस तरह से शिफा दी खाके शिफा के तवस्सुस से, तो मैं ये अर्ज़ करूँ ये बारगाह वो है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो इस दुनिया में आमद के साथ ही गोया आपके शिफा खाने का आगाज़ हो चुका था। और आपके शिफा खाने के पहले मरीज का नाम है फितरुस, कि इधर आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और उधर मरीज की शक्ल में सामने फितरुस मौजूद था। और मरीज भी वो मरीज था जो 6000 साल से अज़ाब इलाही और इताब इलाही में मुब्तला था, जिसे जन्नत से निकाल दिया गया था और बालों पर जिसके जल चुके थे, तो वो जले हुए बालों पर वापस आए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वजूद अक़दस के सदक़े में, और जन्नत से निकाला हुआ फरिश्ता था जन्नत में वापस गया भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सदक़े में। तो ये वो अज़ीमुश्शान बारगाह है कि यहाँ इतने मौजज़ात रूनुमा हुए हैं कि जिन्हें तारीख़ रकम करने से कासिर है। मैं खुद एक वाक़या आपको लखनऊ शहर के हवाले से सुना दूँ, जैसा कि अभी हमारी बहन ने सुनाया, इनके साथ जो वाक़या पेश आया, उस वाक़ये का भी मैं ऐनी शाहिद हूँ, क्योंकि अभी आपने कहा कि यहाँ कोई रावी नहीं है दरमियान में, यहाँ खुद आप बीतियाँ सुना रहे हैं लोग कि जो उनके साथ गुजरा है। हमारे लखनऊ के उर्दू के एक बहुत बड़े शायर हैं, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, वो इंतकाल फरमा चुके हैं, इरफान सिद्दीकी। इरफान सिद्दीकी उर्दू गज़ल का मौजूदा ज़माने का सबसे बड़ा नाम है। पूरी दुनिया उर्दू अदब आज इरफान सिद्दीकी का लोहा मानती है।
تو میں ان عرفان صدیقی کا واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں کہ ان کو برین ہیمریج ہو گیا تھا اور ٹیومر تھا ان کے بھی. تو انہیں پی جی آئی اسپتال میں لکھنؤ کو ایڈمٹ کیا گیا, اور جب وہ ایڈمٹ تھے وہاں پر کافی دن ایڈمٹ رہے, کئی مہینے ایڈمٹ رہے وہاں. تو میرا ان سے فیملی ریلیشن تھا اور میں ان کو اپنے بڑے بھائی کی طرح سمجھتا تھا. میں نے ان کے اوپر 250 صفحے کی کتاب بھی لکھی ہے ان کی شاعری کے حوالے سے. تو میں جب ان سے ملنے کے لیے اسپتال گیا تو وہ میرا ہاتھ پکڑ کے بہت روئے اور کہنے لگے کہ شفیق دیکھو اب مجھے اپنی زندگی کی کوئی امید نہیں ہے, ڈاکٹر مجھ سے چھپاتے ہیں, گھر والے مجھے بتانے سے پرہیز کرتے ہیں کہ میری رپورٹس کیا آ رہی ہیں, لیکن مجھے یقین ہے کہ میں شاید اب زیادہ دن زندہ نہیں رہوں گا. کچھ تم ایسا کرو کہ مولا امام حسین علیہ السلام سے دعا کرو ان کے روزے پہ جا کے میرے لیے, اگر مولا چاہیں گے تو میری زندگی بڑھ جائے گی. تو میں اپنے جناب جو ہمارے استاد محترم تھے, سلطان مدارس کے پرنسپل تھے, فقیہ اعظم مولانا سید محمد جعفر رضوی صاحب قبلہ کے پاس آیا اسپتال سے سیدھا, اور میں نے جناب سے کہا کہ کچھ بتائیے جناب عرفان صاحب کے لیے, اور وہ بہت بیمار ہیں اور ان کے لیے ڈاکٹروں نے ہاتھ اٹھا دیا ہے گویا ایک طرح سے کہ اب ان کا بچنا مشکل ہے, چند دن کے مہمان ہیں. تو جناب نے مجھے خاک شفا دی اور کہا کہ جاؤ اسے لے جا کے کل ان کو عرفان صاحب کو کھلا دینا. میں اگلے دن اسپتال گیا اور میں نے عرفان صاحب سے کہا کہ میں جناب کے پاس گیا تھا اس طرح سے, اور جناب نے یہ خاک شفا آپ کے لیے بھجوائی ہے, آپ اسے خالی زبان کے نیچے تھوڑی سی ہے, یہ اس کو دبا لیجیے, انشاءاللہ مولا آپ کو شفا دیں گے. اور یہ بھی بتا دیں قبلہ کہ اس کے کھانے کے آداب ہیں, بہت ہی معمولی سے چند ذرات کھائی جاتی ہیں, بہت معمولی سی ذرا سی, ہاں پورا اٹھا یہ کوئی بہت بڑی مقدار میں نہیں کھائی جاتی, ذرا سی معمولی سی بہت چند ذرات خاک کے ہوتے ہیں وہ ایک طرف سے وہ لیے جاتے ہیں. تو معمولی سے چند ذرات چٹکی میں ذرا سی آ گئی, اور وہ مجھے کہا کہ عرفان بھائی نے کہا آپ ہی اپنے ہاتھ سے مجھے کھلا دیجیے. تو میں نے ان کی زبان کے نیچے رکھ دیا اس خاک شفا کو, اور اس کے بعد اب میں تو چلا آیا اس کو کھلانے کے بعد, کیونکہ ہمارا مدرسہ تھا اور مجھے کلاس میں بھی حاضر ہونا تھا. پھر میں 2-3 دن کے بعد انہیں دیکھنے کے لیے گیا تو پھر وہ بہت خوش تھے اور وہ باتیں کر رہے تھے. پہلے تو ان کو بولنے میں بڑی تکلیف ہو رہی تھی اور کہنے لگے کہ شفیق جب سے خاک شفا میں نے کھائی ہے میرے اندر بہتری آ رہی ہے. اور دیکھتے دیکھتے کیا دیکھا کہ وہ 1 ہفتے کے اندر ماشاءاللہ اتنے اچھے ہو گئے کہ وہ گھر واپس آ گئے اپنے, جہاں تو ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ ہفتہ بھر سے زیادہ ان کی زندگی نہیں ہے, اور وہی مریض 1 ہفتے میں صحت یاب ہو کے اپنے گھر آ گیا. اور جب وہ گھر آ گئے تو ان سے ملنے کے لیے اردو کے سب سے بڑے نقاد موجودہ زمانے کے شمس الرحمان فاروقی صاحب تشریف لائے. جب شمس الرحمان فاروقی تشریف لائے تو انہوں نے شمس الرحمان فاروقی صاحب سے کہا کہ میں آج جو زندہ ہوں میں امام حسین کے صدقے میں زندہ ہوں, میں نے خاک شفا کھائی ہے, مجھے خاک شفا نے بچایا ہے. اور جو بھی ان سے ملنے کے لیے آتا تھا روتے تھے اور رو کے صرف یہ اتنا بیان کرتے تھے کہ مجھے آج امام حسین نے نئی زندگی دی ہے, میں امام حسین کی وجہ سے زندہ ہوں. اور انہوں نے جو کربلا کے متعلق شاعری کی ہے وہ بھی بڑی معیاری اور بڑی عرفانی شاعری ہے. ہوائے دشت ماریا کے عنوان سے ان کا کلام پورا موجود ہے. تو اس کے بعد تقریباً وہ 6 مہینے زندہ رہے, لیکن وہ کہتے تھے کہ 6 مہینے جو مجھے نئی زندگی ملی ہے یہ اہل بیت علیہ السلام کا صدقہ ہے, امام حسین کا صدقہ ہے, اور یہ خاک شفا کی وجہ سے میں کیونکہ ایک نئی زندگی سے ہمکنار ہوا ہوں. تو وہ جتنے دن زندہ رہے صرف کربلا کے لیے شاعری کرتے رہے. سبحان اللہ. قبلہ ہمارے پاس غزلیں نہیں کہیں. سبحان اللہ, ہمارے پاس تقریباً کوئی 3 منٹ ہیں اور ہم چاہیں گے کہ اس میں چند جملات سید الشہداء کی بارگاہ میں جو ہے وہ مصائب کے ہدیہ کی جائیں. مصائب کے تعلق سے میں چند کلمات یوں پیش کرتا ہوں امام کے حوالے سے کہ کیونکہ بات زندگیوں کی ہو رہی ہے کہ امام کے صدقے میں آج ساری دنیا کو زندگی مل رہی ہے, خاک شفا کے صدقے میں زندگی مل رہی ہے. وہی امام ایک مرحلہ ایسا تھا جب 71 لاشیں اٹھا چکے تو کربلا کے میدان میں کھڑے ہو کے پکار رہے تھے کہ یا زینب, یا کلثوم, یا رقیہ, یا ام لیلا, یا ام رباب, یا سکینہ, علیکن منی السلام, اے بیبیوں تم پر میرا آخری سلام. روایت کی فکریں جب امام نے یہ سلام آخر بھیجا ہے تو بیبیاں تڑپنے لگیں اور ہر طرف سے گریے کی آوازیں آنے لگیں. امام خیمے میں تشریف لائے اور جب خیمے میں آئے تو فرمایا کہ بہن زینب لاؤ وہ میرا لباس بوسیدہ دے دو جو میں نے تمہیں دیا تھا. اب وہ وقت آ گیا کہ جب میں اسے زیب تن کروں تو جناب زینب فرماتی ہیں میرے ماں جائے یہ کیوں کہتے ہیں کہ مجھے لباس بوسیدہ دے دو, یہ کیوں نہیں کہتے کہ مجھے میرا کفن دے دو. اور روایت کی فکر ہے کہ امام اس کے بعد وہ لباس پہنا اور جب باہر نکلنے لگے تو باہر بچے امام کا دامن پکڑ لیتے تھے
मीर अनीस अल्लाह मकामो फरमाते हैं कि शब्बीर बरामद हुए यूं खैमे के दर से, शब्बीर बरामद हुए यूं खैमे के दर से, जिस तरह निकलता है जनाजा किसी घर से, कि जब बाहर निकलते थे बच्चे आपके दामन को थाम लेते थे और कहते थे आका हमें किसके हवाले करके जा रहे हैं। उसके बाद जुलजना के करीब आए और फिर जुलजना पे सवार हुए। जब जुलजना पे सवार हुए तो उसको महमेज करते हैं, आखिरी कलिमात और तकरीर तमाम हो रही है कि जब जुलजना को महमेज करते हैं तो जुलजना एक कदम भी आगे नहीं बढ़ता। इमाम फरमाते हैं ऐ मेरे नाना के वफादार घोड़े, बस ये आखिरी सवारी है, बस मुझे कत्लगाह तक पहुंचा दे, उसके बाद फिर तुझे कोई जहमत न दूंगा। एक मरतबा जुलजना ने अपनी गर्दन से इमाम को मुतवज्जे किया अपने कदमों की तरफ। अब जो जुलजना के कदमों की तरफ इमाम ने देखा तो 4 बरस की सकीना जुलजना के कदमों से लिपटी हुई फरियाद कर रही थी कि ऐ मेरे बाबा के जुलजना, मेरे बाबा को मख्तल में ना लेकर जा, इसलिए कि जो मख्तल में गया है पलट कर नहीं आया। मेरा भैया अली अकबर गया था वापस नहीं आया, मेरे ओनो मोहम्मद गए वापस नहीं आए, मेरा भैया कासिम गया वापस नहीं आया, मेरे चचा अबुल फजल अब्बास गए थे वापस नहीं आए, जो जा रहा है वापस नहीं आता। ये कहकर सकीना उसके कदमों से लिपटी रही और फरियाद करती रही। इमाम जुलजना की पुश्त से जमीन करबला पर आए और सकीना को अपनी आगोश में उठाया और कहा बेटा अब हमें मख्तल में जाने दो। सकीना कहती बाबा हमसे एक वादा कर लीजिए, बस उसके बाद हम चले जाएंगे। नींद आएगी जब आपकी भी पाऊंगी बाबा, नींद आएगी जब आपकी बू पाऊंगी बाबा, मैं राहत को मख्तल में चली आऊंगी बाबा। बाबा आपको तो पता है कि मुझे आपके सीने पे सोने की आदत है, बस सिर्फ इतना वादा कर लीजिए कि जब मैं मख्तल में आऊंगी तो मुझे पहचान जाइएगा। शाम गरीबा के बाद जब वो वक्त आया कि सकीना ने मख्तल का रुख किया और पुकार रही थी या बता, ऐ बाबा कहाँ है, मेरी आवाज पे लब्बैक कहो। आवाज आ रही थी इलैया इलैया या बुनैया, आ मेरी बच्ची आ, सकीना आ मेरी आगोश में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह। में इंतहाई मशकूर हैं और इंतहाई ममनून हैं अपने तीनों मेहमानान गिरामी के। सुल्तानुल ज़ाकिरीन जनाब अल्लामा मिर्ज़ा शफ़ीक़ हुसैन शफ़क़ साहब हमारे साथ मौजूद थे अवध की राजधानी लखनऊ हिंदुस्तान से, और हमारे साथ मौजूद थे लंदन से सैयद खुसरो हसन और उनकी अहलिया सदफ़ ज़हरा अब्बास। हम इंतहाई अपने तीनों मेहमानान गिरामी के मशकूर और ममनून है कि उन्होंने अपना कीमती टाइम अलग किया और जो पर्सनल एक्सपीरियंस आगे शिफा के हवाले से किया उसको तमाम दुनिया के सामने एक जिंदा एक हक़ानियत